پاک حسین تو رکھو راجہ قبول تے منظور فرمائے میں سیدان آل رسولان غریبان چھوٹے چھوٹے بچے ان کدی نہیں موایا توڑے کولو کوئی مجبوری لایا یہ جو اس میں توفیق ہو سکتا نظر اللہ تے نیاز حسین بس دے رہا ہو شاء اللہ نارے تکبیر نارے سالات یا رسول اللہ اللہ ایمان وارس قرآن نارے حیدری نارے التماس دعا برے بچے کے خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم قلن بلیک کل حجت ابن اسد صلوات خالح و علی آبائے فی آز اساعت و فی کل ساعت من ساعت الالب النهار ولیگن محافظن قائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزق طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد الهي امام زمن دے ظهور اچ تاجيل فرما خدایا جتنے حد بلند سب دی معرفت وچ اضافہ فرما بانیے مجلس دی توفیقات خیر وچ خدایا اضافہ فرما خدایا ملک پاکستان دی حفاظت فرما عزداری دی عزداران دی علماء حقا دی ماتمیاں دی خدا حفاظت فرما برویں بادشاہ دا ہونے ظہور ہوئے تمام دعائیں دی قبولیت واسطے بالخصوص بالخصوص فلسطین دے بھائیاں دی میرے مولا خود مدد فرما تمام دعائیں دی قبولیت واسطے صلوات مل کے بلند سلامت رہو عظیم عبادت ہے ہمت کرو صلوات اچھے آواز نال اجازت ہے نوکری شروع کی تیجی سلامت رہو ممتاز و منفرد شخصیت ہے حسین ابن علی ممتاز و منفرد شخصیت ہے حسین ابن علی میری کیا بساط ہے کہ میں دساں حسین کیا ہے کسے عام بندے دی کیا جرت ہے کہ وہ دسے حسین کیا ہے تو میرے دلے میں حدیث دے زمن اچ دساں جو حسین کیا ہے سلامت رہو صحیح مہربان ہے حدیث تی زمان اچھ دس رہے ہیں حسین کیا ہے رسول خدا دی زبانی دس رہے ہیں جو حسین کیا ہے تھوڑے جے بندے رہ گئے ان توجہ انہوں نے بھی شامل ہو جائے تو پھر گل اگلی شروع کری حدیث ہو جڑی ڈائریکٹ رسول تو ہے درمیان میں کوئی راوی نہیں راوی رسول خود بیان کرن والے رسول خود قدوں جدوں معراج تو واپس آئے تو صحابہ چو بردو آئے یا رسول اللہ معراج دا کوئی حال دو ایک خاموش ہوندے بیا شروع ہوندے یا رسول اللہ معراج دیاں کوئی گلہ سنو بہت مہربانی ایک خاموش ہوندے بیا شروع ہوندے یا رسول اللہ اپنے اصلی وطن تے جو گئے ہے مہربانی صاحب یا اللہ سلامت رہو چاچی سلامت رہو جی اپنے اصلی وطن تے جو گئے ہے سرکار کوئی گلاں سناؤ ہویا کیا گلاں ہوئیاں کیڑی
مجلس اعزاز بیٹھیو بیدار ہو کے جملہ سنے جی جدا ہے اٹھا لو تو جو ہے جی یا رسول اللہ معراج دی کوئی گل سناؤ جتنے بیٹھیو مکمل ذرا توجہ رکھے تاکہ اگلا جملہ پڑھنے وچ بھی لطف آوے یا رسول اللہ معراج دیاں کوئی گلاں سناؤ تو رسول خدا فرمایا باقی گلاں بعد وچ پہلے اے سنو یا رسول اللہ کیڑی سرکار فرمائے جنا میں عرشاں تے گیاں عرش دے سجے پاسے لکھا ہویا ہے کیا میرا حسین ہدایت دا چراغ ہے مل کے بول رہے ہیں سلام سلامت رہے آپ جی ہیں میرا حسین ہدایت کا چراغ ہے صحیح آپ کی کیا بات ہے اور کشتی نجات عام کشتی نہیں سلامت رہیں سلامت رہیں بسم اللہ جی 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 اوئی کشتی نجات کیا باقی آئمہ کشتی نجات نہیں ہے چھٹے مولا تے سوال کیتا گیا مولا کیا باقی آئمہ میری آواز آ رہی ہے مولا کیا باقی آئمہ کشتی نجات نہیں ہے معصوم فرمائیں مولا پھر تواڈا دادا حسین مولا فرمائے میرا دادا حسین وہ تو تیز ترین کشتی ہے وہ تو تیز بھائی میرے حال ویکھنا ہے وہ تو تیز ترین کشتی ہے کیسی تیز ترین کشتی ہے حسین ابن علی اور کشتی کیا ہے نجات نجات والی کشتی ہے پھر تیز ترین کشتی ہے ایک واری دوبارہ سنو تاکہ اگلے جملے دے لطف آگے نجات والی کشتی بھی ہے اور تیز ترین بھی ہے کیویں تیز ترین کشتی ہے ہر جیسا گنہگار سلامت رہے سلامت رہے بھائی شبیر دے قدمہ تم نگاہ نہیں اٹھا رہے مولا کیمیں بیکھا کیمیں بیکھا کل یادے کیمیں بیکھا میں پتہ ہے پورے گھنٹے دی مجلے سنے بیٹھے ہو تسی تھوڑے جہاں مسکراب ہوئے اگلے جملے تھے مولا کیمیں بیکھا کل یادے کل یادے کل یادے شالہ سارے پہنچے مونڈے تھے ہتھ رکھ کے مولا فرمیدن ہو رہی اتمنان نال میرے علوے حسین احدے اکھویں جڑا کل یادی نہ دیوا گیا سلامت رہو جیو مہربانی بھائی جان مل کے بول لیں حسین کون ہے کشتی پیارے بھائی کشتی نجات ایسی کشتی ہے نجات حسین ابن علی اچھا جنہی مجلس ہے مجلس مولا دے نام تو مجلس امام حسین علیہ السلام مجلس چاہے ہو تو تذکرہ سارے آدھا سن لیا مجلس امام حسین علیہ السلام چاہے ہو تذکرہ سارے آدھا سن لیا اور حسین کون ہے کشتی ہے کشتی ہے اگلے جملے دے سارے بلے کشتی ہے نجات ہے اور کسی محترم بھجن کسی محترم شخصیت ہر گل ہر بندے آستے نہیں ہوندی خدا را جگہ ہے اور بالخصوص ماتمی جگہ ہے کسی محترم ہستی تے سوال کیتا گیا مجلسہ بند کر دے ہو مجلسہ بند کر دے ہو سکے جی ہسپتال بند کر دے ہو آجے سارے نہیں پہنچے ہو سکے ہسپتال جگنے ہسپتال بند کر دے ہو سکھے میں آکھے مجلسہ بند کر دے ہو اسی آدھے ہسپتال بند کر دے ہو ہسپتال بند کر دے ہو تو مریض کی دے بیسے سکھے خاموش ہو جا
مجلسہ بند کر دوں تو گنہگار کی دے بستے حسین کشتی میں جا باقی کیا بات ہے پھر کے بول لیں آپ جی زابر بھائی یا علی چاہ جی سلامت رہو سلامت محمد قیان رضا سید آدھ صدقہ میرے مولا کھنا مسئلہ سے سلامتی عطا سب بول لیں سب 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 جواب دینا ہے حیران نہیں ہونا جواب دینا ہے ہاں جی مل گئے حسین کشتی ہے بڑی کوشش کی تھی گئی بڑی کوشش کربلا مٹ جائے نام کوئی نہ اٹھائے مٹانے والے خود مٹ گئے کربلا بابا جی آج بھی زندہ باد کربلا کل بھی زندہ باد اور کربلا ہمیشہ زندہ باد رہے گی جائیں جائیں کوشش کی تھی بے کربلا مٹ جائے پھر وہ آپ ہی مٹ گئے بڑی کوشش کی تھی دسویں امام دے ہم زمانہ ایک میں جملہ پڑھنے پھر ذکر مصاحب سلام تھوڑا دسویں امام دے ہم زمانہ ایک بادشاہ ہے نام متوقع لباسی ہے سپاہیاں نے بلایا وزراء نے بلایا خوش آمدیاں نے بلایا کہ مشورہ کرنے تھوڑے نال کیا اس کی کوشش کرو کربلا مٹ جائے توجہ توجہ فضائل دے جملے کربلا مٹ جائے کربلا مٹ جائے کربلا مٹ جائے ایک وزیر آدھے میں جیسے لدے آئے ہیں تو گل نہیں کر رہے ہیں کربلا مٹ جائے تیر مسئلہ کیا ہے اس کے تو نہیں جاندا جب تک کربلا ہے ساڑھے تے لانت نہیں رک دی کریے کیا ہاں سلامہ توڑی کیا بات کریے کیا اس وزیرہ دا میں مشورہ دینا کیا دو دریا کٹھے جا رہے ہیں دجلہ فرات ناکہ لا دو پانی چھوڑ دو پانی نو کیڑا پتہ ہے کس پاسے جانا ہے کس پاسے نہیں پانی چھوڑو پانی نو کیڑا پتہ ہے کس پاسے جانا ہے وقت بچا رہے ہیں کس پاسے نہیں ناکہ لگ گیا پانی نئے نواز تے آیا کربلا وچ تے آیا صبر جی دو چار بندے رہ گئے میرے دل شامل ہوں کربلا وچ تو آیا پر شبیر مولا دی قبر دا این طواف کیتا ہے جی میں حاجی کعبے دا کربلا سب بولے جی میں حاجی کعبے انتظار کی تھی پانی نہ چڑھیا واپس واللہ آیا متوکل پچھا ہے پانی چڑھے اگر بول دے نہیں ہو سکے توڑے کل پچھ رہے پانی چڑھے خاموش ہو سکے میں پچھ رہے ہیں مشورہ دیتا ہے پانی چڑھے جتنے ہی بولو گے پھر میں راضی ہو جاؤں گا ذرا ہے گہری گل وزیر آدھے جی لگ دے پانی بھی شبیر دا مرید ہے کریے کیا ہو سکے پابندی لا دو ٹیکس اتنا لاؤ نہ کوئی بھرے نہ کوئی جائے ہو سکے جی غلط بالکل ٹھیک ہے پھر کریے کیا ہو سکے ٹیکس لاؤ نا اتنا لاؤ بھرے کوئی نہ سکے جائے کوئی نہ ایک مہینے بعد خزانچی بھجدہ ہویا متوکل کھولا آیا ہو سکے لگتے بندے گھٹ گئے ہو سکے نہیں بد گئے کہتے پریشان نہیں ہوں دے اسا کا کک بھی نہیں بالکل نہیں پریشان ہوں دے کہ میں اسا کا جتنا ٹیکس تے لائے لائنہ لگ گئی ہیں بدے ادن پیسے لے جان دے کربلا حیران ہو بیٹھے مجلے سے پیسے لے جان دے کربلا
اس اگے تے پریشان نہیں ہوندا اس اگے بالکل نہیں پیسے دے کے اس اگے دے کے بھائی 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 مر رکھا ہے پیسے دے کے اس اگے جی دے کے بھی پریشان نہیں ہوندا اس اگے او کیویں اس میں چلدا میں بیٹھدا میں تاج نہیں پہندا شاہی لباس نہیں پہندا عام لباس اچ بیٹھدا کرسی تے خود ویندا بندے کیویں ویندا خود بیٹھا ہے بندے آ رہے ہیں پیسے جمع کرا رہے ہیں جا رہے ہیں توجہ رکھا ہے جڑے دے رہے ہیں وہ سکون چن کسی نہیں بولے دو چار ہاں ہاں ہو سکے سمجھ نہیں آتی بھائی انہوں دے چہرے تک پریشانی کوئی نہیں اس ویلے بھی پریشان ہو جس ویلے ویکھے بے 100 سال دی مہربانی جی 100 سال دی ایک ضعیف ہے جنہیں سر اتنے پیسوں کی گٹھ ہے ہائے ہائے ہر قدم نال آخ رہی ہے لبیک یا حسین ہوں کلیا نہیں کرنا اگلے جملے دے میں لبیک یا حسین لبیک یا حسین ہو سکے کس پاسے جا رہی ہے انہوں نے کہ کربلا اے ضعیفہ اتنی ضعیفہ جھکی ہوئی کمر تے کربلا جا رہی ہے اس کہ جی اس کہ تو ایک ویکھیے اسی کئی ایسے زوار ویکھ اس کہ بلاؤ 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 میں نے لکھا ہے سائیں بلاؤ بلاؤ ضعیفہ نو بلاؤ او ضعیفہ جھکی ہوئی کمر سارو تے پیسان دی گٹھڑی تے ہر قدم نال آخ رہیے لبیک یا حسین مولا تیرے تے سلام مولا میں نے لکھا ہے تیرے تے سلام وہ متوکل دے بالکل سامنے ہوں ضعیفہ نو نہیں پتا سامنے بیٹھا ہوا متوکل متوکل پہلا سوال کیتا ہے ضعیفہ کس پاسے جا رہی آدھی اپنے محسن نو ملن ہوں سجے کبھی ویکھن دی گنجائش نہیں ہے توجہ رکھے اپنے محسن نو ملن کتھے ہاں جی کربلا کتھے کربلا اچھا کس بستی چوں آئی ہے آدھی اس بستی چوں تھکی نہیں ایڈی دور آدھی تین دور لگتا ہے میں نہیں لگتا ہے پہلا قدم میں گھروں چاہے دوسرا قدم میرا اتھے آئے پتہ نہیں کتنے ماتمی بولن گے اگلے جملے تھے اس اکھ ہے اچھا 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 ایڈا تبکل اپنے مولا تھے سر تھے کیا چاہیا ہو جائی آدھی یہ ٹیکس ہے کیوں چاہی زمین تے رکھ کے آدھی ہے اللہ لانت کرے متوکل تے آئیے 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 ماشاء اللہ آئیے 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 سلامت رہے سلامت رہے بسم اللہ مولا دے بڑے عظیم مدا خان کسی تعارف دے محتاج نہیں ہر دل عزیز شخصیت انتہائی خوبصورت مدہ میرے مولا دے میرے سگے بھائی ملک محسن مکمل کر رہے ہیں مکمل کر رہے ہیں جی بھائی محسن رضا جی جی مکمل ہی کر رہے ہیں جی تسی ایڈے کیوں پہ کالے ہوندے ہو مکمل ہی کر رہے ہیں تسی ایتھے ہوتے میں بھی ایتھے ہی ہاں کرما لیو مولا سلامت رکھے بھائی جان تشریف فرمائے او سکھے نہ کریں او سکھے میں تے روز کر دیا او سکھے لعنت نہ کریں بیدار ہو جاؤ بیدار ہو جاؤ او سکھے میں روز کر دیا اٹھ کے آدھے روز کر دی پر تین پتہ نہیں او متوکل میاں او متوکل میاں گھبرائی نہیں اچھا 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 او متوکل تو ہیں واتی لانت ہی سب بولے آجے ڈر دی نہیں توجہ سر ڈر دی نہیں ہو سکے نہیں کون ہی وارث کربلا والے ہو سکے ڈرے تو وارث نہ ہوئے
نہ میری زندگی تیرے ہاتھ اچ نہ میرا رزق تیرے ہاتھ اچ محسن بھی جملہ دیا کرن لگا نہ میرے ساہ تیرے ہاتھ اچ نہ میرا رزق تیرے ہاتھ اچ کتنا تساں بولے سو ہو سکے ایڈے اطمینان نال آدھی پئی ہو سکے جی رزق میرا نجف چواندا ہے ساہ میرے کربلا چواندا ہے سگے ضعیفہ نو چاو چھٹو دریا زندہ ہی نہ ہوئے جاسی کدا توجہ ہو سکے تو مار نہیں سکدا میں ضعیفہ نو چایا دریا سٹا سائیں دریا پانی ہے زندہ لباس خوش کے چاہو پھر سٹو پھر چایا پھر سٹا پھر سمجھ نہیں آتی بچیندہ کون ہے تسی آخ ہے پورا تے میں پورا کھا لیں بیدار جو میں سمجھ نہیں آتی بچیندہ ضعیفہ نو کون ہے تریجی واری چاہ کے سٹن دا ارادہ کیتا نے یا ڈٹھا نے پانی اتے ایک گھوڑے سوارے جڑا گھوڑا دوڑائی آندا ہے نہ سٹی یہ وارث میں عباس سبحان وارث میں عباس سارے نو مان مولا سلامت رکھے مولا دے مدا خانہ نو اسا خود بھی سب بچھاون والے لوگ ہیں اسا انہاں ذاکرین نو میں بالخصوص تسی بھی دعا دیتی کرو میں بھی مولا انہاں لوگاں نو ہمیشہ سلامت رکھے بڑے بختاں والے تے بڑے پر اثر مداح میرے تو پہلے پڑ گئے بعد وچ کس تعارف تے محتاج برادر نہیں تشریف فرمائے عباس اتے سارے انمان تانوی کو مشکل بن جائے بابا لوائے کربلا تو لے کے شام تک جس بچے نو مر دین تے آ دین ہن بلا تیرا غازی کے سلامت رہو بزرگو ایڈی دوروں بہ کے ہے کر رہے ہو تسی کربلا بھی مقتل ہے شام بھی مقتل کربلا علی دے پتراں دی مقتل شام علی دین دیاں دی نال پڑھا لیا کرو اگر جملہ آندا ہو بھراواں دی مقتل اچ ریت ڈھیر ہے کیا ذوالفقار بھراواں دی مقتل اچ ریت ڈھیر اور بہناں دی مقتل اچ پتھر بھلا ہوئے انہاں لوگاں دا صبر جیو پے پورا دن مجلس اچ بہ کے ہے کر دیو آخری ادار تک میں رو لکھا ہے میں بسم اللہ دوبارہ پڑھ دینا میری نوکری ہے بابا والا تو سلامت رکھے ایک فکرے زندگی بھر درون بختہ نے لوگ آج تسی عاطف بھائی اور ان لوگوں دے مہمان نہیں ہو جی کرا میں میں صدقے ہوا میں صدقے ہوا مسائب چکے تھی سن رہے ہو تو نال نال مسائب چکے انہوں دی ہے اتنے مولا خود آ دینا ان کوئی نہ آکھے جو میں رونا ان کوئی نہ آکھے جو میں روائے مولا فرمائے لوگ سن مارے یہ ڈر تذکرہ ہوئے گا لوگ رون پہ سیبا لے لوگوں دروازے تو بندے آ رہے ہیں نا مجلس تو جاؤ گے باہر
سن کے انج بار جاؤ گے خدا کا بھائے مولا خون رو کے آکھ گے تہاڈا بھلا ہوے تسی میرے بابے نو بھجدے گھوڑے تو لاندا نہیں جتنا خلوص جتنی عاجزی مجلس وچ آنے آ گھن کے آؤ گے اتنا مولا کرم کراں گے بسم اللہ سلامت رہو جڑے درد نال اے کر رہے ہو کوئی امی مجلس نہیں تیرا بھی صاحب دا حکم ہے تمیل ہو گئی میں ایک وین کراں بھرا بھی اپنی مقتل وچ ٹرے بہن بھی اپنی مقتل وچ ٹرے بھرا ٹرے ہاتھ آزاد کیا فائدہ ہوں جوانی دا جڑی علی دیاں دھیاں دا بازار سن کے اے نہ کر سکے جنہیں بہن ٹریے ہاتھ پابند ہے سارے ماتمی میرے سامنے بیٹھے انہیں دے ماتم واسطے بہن دا آواز بھرا دی مقتل وچ بہن اک بند نہیں کیتی ایڈی اوکھی مقتل لئی بہن دی بھرا اک بند کر دی جدو شبیر اک بند کیتی ہے نا ادو علی دی دھی بازار وچ تڑپ کے آ دی اکبر دا بابا اک کھول قرآن پڑھ حسین ویکھنا میری مقتل ویکھ تے رش بلا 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 درد نہ لائے میں صدقے ہو جاؤں مولا قرآن پڑھے اور قرآن دی آواز پوری شان جائیں جائیں سنیا فوراً ٹرد آیا جدے آواز آ رہی جدے آواز آ ایک عورت ہے جو مولا دا آواز سن اپنے آپ نو آدھی ایک کاری جڑا وہ چھت تے بیٹھ پوری دھیان نال گل سنی پوری توجہ نال چھت تے بیٹھ لگدا ہے کاری کسی بلند سواری تے ہدی تو نیڑے گئیاں میں ویکھے کاری ہے تا سواری اتے پر سواری جڑی ہے نا وہ نیزے دی چڑھی نو کے نیزا ہے ہدی غور نال ویکھے تے فوراً پیچھے آئی گھر آئی اتنے ملکہ بیٹھا ہندا ملکہ نظر کہہ رو آئے ادی چھوڑ دے میں کہہ رو آئے تو دس تو ادی میں میرے پیر بڑا سونا ادی جی میں ادی جی میں میرے پیر پڑھ دے نہیں کوئی نہیں کیڑی شاید پڑھ دے ہندا دی مسند مسلے ممبر تے بس حیران ہو کہ اندھا دیے تے تو کی دی گل کر دیں ملکہ ناراض نہ ہوئے میں ایک کاری ویکھے ہے وہ تو دھڑ نال کوئی نہیں کلا سارے قرآن ودا پڑھ دے نالے ملکہ میں غور نال ویکھے ہے اس کاری نو مارن دے بعد کسے مارے ہے کیویں ادیوں دے گل والیاں رگاں کسے بے ترتیب کٹ دیتی ہے یو بہ میرا چاہ مولا وستہ رکھے جتنا درد ہوئے اتنی ہے یہاں دی آخری دار تک توجہ رکھ نالے ملکا فقط کاری نہیں بازار اچ اندا لوٹا قافلہ آیا ہے اندا مظلوم قافلہ آیا ہے لوگ انہاں نو اتنا مار رہے ہیں پتہ نہیں کون ہے کرے گا کہیں ویلے کہیں دیوار نال جا کے لگ دین کہہ دی کسی ویلے کسی دیوار نال جا کے علی ملکہ بازار ایڈا دور نہیں ہے آ میرے نال تمید کرا تو لمبی ہو جائے گی مجلس ٹر پہ ہندا کنیز سر اتنے کرسی رکھی ہندا سر اتنے قیمتی چادر پہ
پہلا قدم کوئی تو ہے کر رہے ہیں پہلا قدم کنیزاں سمیت ہندادہ بازار اچ آئے مٹی تے بیٹھیاں سینی عباس دیاں پتہ نکان ہے کہ آندہ وکھے وڈی سین چھوٹی کل پوچھے کون ہے فرمائے ساری کنیز ہندہ بی ادی باتی کو پتا کوئی نہیں جو میں اجڑ گئی ہوں این پتا ہوئے نا اے مرن تو پہلے مر ویس بی ادی ہر بی بی ہندہ دے آمان تو پہلے میری سین آکھ ہے ہر زخمی بی بی نے میری سین آکھ ہے ہندہ دے آن تو پہلے کنڈ کر جاؤ ہندہ پہچانے نہیں تو من والے عزادارو ہر بی بی کنڈ کی تھی علی دی تھی اپنا سر جھکایا کیوں ہندہ نالو گزر گئے کنیز ہندہ دی کرسی چاہ کے سین دے نالو گزری گئی ہندہ دا قدم میری سین دے آمنے سامنے آئے ہندہ تو قدم نہیں اٹھدا کنیزہ دی ملکہ نہ رکی کاری اگائیں ملے ساں کاری نو جلدی دس اے زخمی بی بی کون آواز کھول دی ہے میرا چن بیرا میں بین کرنے لگا علی سلامت رہو شالہ جلدی دس سجکے میں نہیں بیکنا بین کرنے لگا اے زخمی بی بی بسم اللہ بزرگو مولا تک بستہ رکھے چند بندے رہ گئے شاید نہ دی ہے نہیں آئی ٹھیک ہے مولا سلامت رکھ میں نہیں تھا اے زخمی بی بی کون ہے ملکہ نہیں پتا اے بی بی کون ہے پر سنے ہیں لوگ آہدے ودن اے بی بی تے او سر لگ دے بھین بھرائے سلامت رو بینا ہاتھ چاہے سر تے لے آئے اے اس کاری دی بسم اللہ بزرگو بہنے جلدی کر میری کرسی رکھ میں اس بی بی نال گل کرنی ہے تو انہیں پتہ ہے کہ تُسی کیڑا دکھ سن رہے ہیں تو انہیں پتہ ہے نا تو انہیں پتہ ہے کہ میں کی پڑھ رہا ہوں تو انہوں اگر اس چیز دا مکمل احساس ہے نا کہ میں کی پڑھ رہا ہوں سجے کبھی نہیں بیکھو گے تُسی تو انہیں پتہ ہے کہ میں علی دی دی دا بازار پڑھ رہا ہوں پھر سجے کبھی بیک ہو گئے نہیں نہ میرا بھی میرے تھی تا احسان نہیں تری ہے بانی تھی تا کوئی احسان نہیں مطانی تے گل ہی نہیں پاسے نہ رو رہن خون ہن سرے مکمل لگاہ کر رہا تک میں بین کر سکا ایک گلنا سن رہی ہیں نلی دیاں دی ہوں کنیز نو ہندہ دی میری کرسی اس بی بی دے سامنے رکھ چا میں انہوں گل کا ایک کرسی کنیز رکھی چکا لے ہندہ بے گئی ہون تو رڑے تے سوال کرنا جواب جڑے دے سکتے دویا ہے ہندہ کرسی تے سین یہ بول لیں دیو بسم اللہ جتنی میں ہائیو ہاں ہاں اہی تا رون علی گل لے بابا جی اہی تا گل لے ماتم علی حسن بھائی پاک بی بی دے بڑے مور علی مدہ اور پاکہ نے بڑا اثر دکھے ہے توڑی زبان اچ میں ایک جملہ توڑی موجودگی چاہتا خدا گواہ دل کر دے جملے تو بات سامک جامن جتنی دیر صابر جی جتنی دیر ہندہ کرسی تے بیٹھی رہی سین زمین الویک کے رون دی ہے لجیبا پیش اللہ ہندہ دا دل لائی بی بی سر چاوے میں گل کر رہا ہوں بی بی دا دل لائی ہندہ میں پہچانے نہیں اور اگلے جملے تھے میں نے معافی دویا ہے اس عادات بیٹھے جازہ چاہ سا دوڑے کول لیکن میں آکسا ماتمیانا ضرور اس جملے تے جتنی اچھی ہے کر سکتے کر آئے جدو میری سین میرے کہا جدو میری سین
سر اتے نے چاہیا نا ہندا کرسی اتے بیٹھ کے سجا ہاتھ میری سین دے مونڈے تے رکھ کے آدی اے کہہ دین بی بی زخمی بی بی میرا سلام ہوئی بی بی آدی ہندا میرا سلام ہندا آدی کہہ دین میرے نام تو واقف ہے بی بی آدی سب کچھ دس دیواں چادر لہد سے سلام ہے انہاں ہتھاں نوں جڑے ماتم بس اٹھ گئے جوانی ہوئی جوانی ہوئی او ماں پیو پیارے ہو حوصلے نال میرا ویر حوصلے نال یہ پڑھ دے نا جڑے ہائے پیا کر دے او سب ہتھ نہ جوڑو ہتھ نہ جوڑو حکم کرو میں نو کرا سب کچھ دس دے ہاں چادر لا دے سے آدھے کہہ دن میرا ہاں پیا لگ دے ملن آئیا پوچھن آئیا وطن کیڑا ہے بی بی آدھی نہ پوچھ دھیا رول ویسری اللہ مان اللہ مان اللہ مان اللہ مان جی کرا ویر مولا جڑ گئے جی میں ماتم بگر دے ہو سوچ رہی اگلا وائنے سنا لو اکھائے ازادہ رہ دا تڑپ کے آدھے کہہ دن بی بی تو سنبول دے ہو میرا ہاں پیا لان گئے جلدی دسو وطن کیڑا ہے بی بی آدھی ججا بس دیا او دو تا مدینہ آئی لفظ مدینہ آیا ہے ہندہ کرسی تو زمین دے آئی ہے آدھے کہہ دن بی بی میں معاف کر دے وے جتنی دیر میں تیرے سامنے کرسی تے بیٹھی رہیا بی بی آدھی کوئی گل نہیں تو سا بادشاہ سا کہہ دیا زمین تے بے کے آدھی نا کہہ دن بی بی نا کہہ دن بی بی بے میں کہہ دیو وطن تو آدھا مدینے میں مدینے آلے آدھا بڑا حیاء کر دیا تیرا گھر مدینے ہے میرے پیر مدینے رامل تیریا قیدا چھٹ سے تو وجہ کے دسے سے ہندہ کرسی تے رہی ہے اسی مٹیا خیر امن والے عزادارا بھائی جن ہندہ نال زمین دے بیٹھئے کہہ دن بی بی کہہ دن بی بی چند سوال کرا بی بی آدھی کار وطن تو آدھا مدینہ ہے محلہ کیڑا ہے بی بی آدھی بنی حاشم بنی حاشم دا نام ہے ہندہ آدھی جلدی دا سالی نو جن دیئے بی بی آدھی جیوے میں حوصلہ حوصلہ میری نوکری ہے حوصلے نال بابا جی میں یوں پڑھ دینا بڑے حوصلے نال میں نوکرا بی بی آدھی جی میں جان دیا ہے جو کوئی نہیں بھی جان دا ای ماتم دے جڑے ہو تو اگلا وین کر دینا اگلا سوال ہندائیو جیاں کیتا ہے میری سین دے سبر دے گنا جڑ گئے آدھی کہہ دن بی بی علی نو جان دی بات حسین نو جان دی بی بی آدھی ستر قدم دا فاصلہ سب خبد آئے آدھی کہہ دن بی بی علی نو جڑ دی حسین نو جڑ دی ایس داد سے میری سین نو جڑ دی بی بی آدھی ہندہ اپنی سین دا ناچا ہندہ آدھی کہہ دن بی بی اے بزارے او ودی پردادا اللہ مار اللہ مار اللہ مار جنہیں ہائے پہ
اپنی سین دا دال دسے سے بات میں تے دکھ ویلا سے سامنے جن دیا یا کھلا سید کتاب لکھدا ہندا میری سین دے کن لال موہن لایا آدھی کہہ دے جلدی دسا آلیاں نو جن دیا یا کھلا بی بی آدھی ہندا میرے وال ہٹا مارچ اسے چاکے زوار بلوچ دے ڈیرے تے مجلس اسی ملک دے نام مرزا کر